अस्सलाम वालेकुम। मेरी जानिब से और माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर की जानिब से हमारे देखने वालों को खुशामदीद। मेरा नाम शाज़िया रफ़ीक है और मैं माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर में एज़ ए काउंसलर अपनी खदमात सरअंजाम दे रही हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हाँ, माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर गाहे-बगाहे लाइव सेशंस का इनेकाद करता है और उसी सिलसिले को जारी रखते हुए आज हमने जिस टॉपिक पे बात करने के लिए इस लाइव सेशन का इनेकाद किया है, वो टॉपिक है इंटरनेशनल स्कॉलरशिप फॉर पाकिस्तानी स्टूडेंट्स। इस टॉपिक पे बात करने के लिए आज जिन्होंने मुझे ज्वाइन किया है, मैं चाहूँगी कि पहले मैं उनका इंट्रोडक्शन आपके साथ करवा दूँ। हमें आज ज्वाइन किया है वक़ार बेग ने। मैं इनका थोड़ा-सा आपको इंट्रोडक्शन दे दूँ। ही इज़ वर्किंग एज़ असिस्टेंट प्रोफेसर विद फास्ट यूनिवर्सिटी. He has a vast experience as a researcher, mentor, speaker, career and educational counselor, and also he is a co-founder of a very famous Facebook group, network scholarship network, and also the page. इनका तकरीबन 12 साल का एक्सपीरियंस है स्टूडेंट्स को गाइड करने में, उनको मेंटर करने में। इन्होंने इस सारे अरसे के दौरान हज़ारों की तादाद में पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को मुल्क से बाहर जाने के सिलसिले में गाइड किया है। यहाँ पर मैं ये बयान करती चाहूँ कि इनकी जो सारी सर्विसेज हैं वो फ्री ऑफ चार्ज हैं। ये अपनी कंसल्ट करने की, स्टूडेंट्स को कंसल्ट करने की, ये सारी इन्फॉर्मेशन देने की ये कोई चार्जेस नहीं लेते, विच इज़ वेरी ग्रेट। मैं आपको आज के शो में वेलकम करती हूँ। वेलकम टू द शो। थैंक यू सो मच। इस टॉपिक पे बात करने से पहले मैं चाहूँगी कि मैं माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन शेयर कर लूँ उन लोगों के लिए जिन्होंने आज हमें पहली दफ़ा ज्वाइन किया है, ताकि उनको पता चल सके कि एक्चुअल में माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर है क्या। माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर का क़याम 2016 में पाकिस्तान में हुआ। इस वक्त पाकिस्तान में इसके 2 सेंटर हैं, एक इस्लामाबाद में, एक लाहौर में। Migrant Resource Center is founded by International Center for Migration Policy Development, Ministry of Overseas Pakistani and Human Resource Development, and Labour and Human Resource Department, Government of Punjab. माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर बेसिकली 4 तरह की सर्विसेज प्रोवाइड करता है। हमारी पहली जो सर्विस है वो काउंसलिंग है। काउंसलिंग में जिस तरह के हमारे इदारे के नाम से जाहिर है कि ये माइग्रेशन से रिलेटेड है। काउंसलिंग में वो सारे लोग हम उनको काउंसिल करते हैं जो मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं, चाहे जॉब के सिलसिले में, स्टडीज़ के सिलसिले में, किसी भी पर्पज़ के सिलसिले में वो मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं। उन्हें कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो वो हमें उस सिलसिले में उनको गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं। इस वक्त स्क्रीन पे आपको हमारा हॉटलाइन नंबर एंड व्हाट्सएप नंबर नज़र आ रहा होगा, जिस पर वो लोग जो कुछ भी इन्फॉर्मेशन हासिल करना चाहते हैं वो हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमारे ऑफिसेज को विजिट कर सकते हैं कि जो कि इस्लामाबाद में और लाहौर में है। आप फेसबुक पेज पे हमें मैसेज सेंड कर सकते हैं। आप हमें हमारे ईमेल एड्रेस के ऊपर जो है वो मैसेज सेंड कर सकते हैं। आपको जब माइग्रेशन की मैं बात करती हूँ तो माइग्रेशन से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्यूरी हो तो आप माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर को अप्रोच करके अपने सवाल के जवाब हासिल कर सकते हैं। यहाँ पर मैं ये बयान करती चलूँ कि माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर की सारी सर्विसेज फ्री ऑफ कॉस्ट है। हम अपनी सर्विसेज के पैसे चार्ज नहीं करते। माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर की दूसरी सर्विस है रेफरल, जैसे कि इसके नाम से ही जाहिर है। लेट्स सपोज आपको किसी किस्म की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ गई है, आपने किसी एजेंट को पैसे दिए हैं, आपने कहीं अप्लाई करना है, किया है, आपको कुछ प्रॉब्लम आ गई है, आप हमसे कांटेक्ट करेंगे, हम रेलिवेंट अदारों के साथ आपका कांटेक्ट कराएंगे। हम वी विल एक्ट एज अ ब्रिज बिटवीन बोथ डिपार्टमेंट जिनके साथ आपको काम होगा। हमारी तीसरी सर्विस जो है वो है प्री डिपार्चर सर्विस। प्री डिपार्चर की सर्विस उन लोगों के लिए है जो मुल्क से बाहर जाने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। जैसे कि अगर आप स्टूडेंट हैं, आपका किसी मुल्क में एडमिशन हो गया है या आपको किसी दूसरे मुल्क में जॉब मिल गई है, अब आप जिस मुल्क जा रहे हैं उस मुल्क से मुताल्लिक जितनी इंफॉर्मेशन की ज़रूरत वो आपको होगी वो हम स्पेसिफाइड करके आपके साथ शेयर करेंगे। उस मुल्क के कल्चर के बारे में, उस मुल्क के लॉज के बारे में, एज ए इमिग्रेंट माइग्रेंट आपके क्या राइट्स है, वहाँ जाके आपको कैसे रहना है, इस सारी की इंफॉर्मेशन हम आपके साथ शेयर करेंगे। हमारी चौथी सर्विस जो है वो है आउटरीच। आउटरीच में हम खुद से कम्युनिटीज़ में जाते हैं। उन लोगों को जिनको माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर के बारे में नहीं पता, उनको हम इमिग्रेशन से रिलेटेड जो चीज़ें हैं, जिस तरह लीगल इलीगल माइग्रेशन है और जो भी इंफॉर्मेशन उनको चाहिए होती है वो हम साथ शेयर करते हैं। आउटरीच में जिस तरह हमने आज इस लाइव सेशन का इनेकाद किया है और आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं, मकसद सिर्फ ये है कि पाकिस्तान में लोगों तक इस टॉपिक को लेके अवेयरनेस फैलाई जाए
اور ان کو انفارمیشن پرووائڈ کی جائے جو آگے چل کے جو وہ فیصلہ کریں گے ملک سے باہر جانے کے سلسلے میں، اس میں ان کی مدد کر سکے۔ یہ تو ہو گیا تھوڑا سا تعارف مائیگرنٹ ریسورس سینٹر کا۔ اب میں چاہوں گی کہ ہم اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں، اور اس ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے جس طرح میں نے آپ سے ابھی آپ کو بتایا کہ ہمیں جوائن کیا ہے وقار بیگ نے، میں اگین ان کا شکریہ ادا کروں گی کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے ٹائم نکالا اور آج ہمیں جوائن کیا۔ میرا آپ سے پہلا سوال یہ ہے کہ اسٹوڈینٹس ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں اسٹڈی کے سلسلے میں، کیوں جانا چاہتے ہیں؟ لائک ان کو کیا اس میں نظر آتا ہے، یا اس میں جب ہم اسکالرشپس کی بات کرتے ہیں تو کیا اسکالرشپ کا چارم ہوتا ہے اس لیے وہ ملک سے باہر جا کے پڑھنا چاہتے ہیں؟ جی تھینک یو سو مچ. سب سے پہلے جی السلام علیکم جو اس وقت مجھے دیکھ رہے اور سن رہے ہیں، اور تھینک یو سو مچ شازیہ فار انوائٹنگ می. اور اسپیشلی آئی ووڈ لائک ٹو تھینک ڈاکٹر فاروق فرام نمس جنہوں نے انٹروڈیوس کروایا ایم آر سی سے مجھے. اور بالکل جی میرے لیے بھی انٹروڈکشن کافی نیو ہے ایم آر سی کا ایز این آرگنائزیشن. اٹس اے نیو آرگنائزیشن بٹ یس آفٹر ہیئرنگ یہ بڑا اچھا کام کر رہی. تو جی بالکل آج کا ٹاپک اس طرح کہ اسکالرشپس کے بارے میں، اور تعارف میں بتایا گیا کہ میں وی آر ورکنگ لائک 12 اور 13 ایئرس سے ہم یہ کام کر رہے ہیں کہ اسٹوڈنٹس کو ہم ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں باہر پڑھائی کے لیے، ان کے اسکالرشپس کے سلسلے میں ان کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. اور ہمارا جو سب کچھ سسٹم ہے وہ سارا فری آف کاسٹ ہے ٹوٹلی، اور جو بھی ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں وہ بھی فری آف کاسٹ کام کرتے ہیں. اس چیز پہ انشور کرتے ہیں. اور ہم بیسکلی اسکالرشپ نیٹ ورک کے نام سے ایک فیس بک گروپ تھا، ون آف دا بگیسٹ گروپ آف پاکستانیز اباؤٹ ایجوکیشن آن فیس بک. تو اس سلسلے میں بالکل یہ کویشچن بڑا امپورٹنٹ ہے، مطلب باہر پڑھنے جانا اور اسکالرشپس. تو ایکچولی ایجوکیشن کے بہت زیادہ لیولز ہیں، آپ کو پتہ ہے، مطلب بہت زیادہ تو نہیں، مطلب دے آر فیو لیولز. فار ایگزامپل آپ اسکول میں ہیں، پھر کالجز میں ہیں، پھر اس کے بعد آپ یونیورسٹی میں بیچلرس کی ڈگری اور کچھ ڈپلوماز کرتے ہیں، اور اس کے بعد ہائر ایجوکیشن ماسٹرز اور پی ایچ ڈی. تو بیسکلی ہم جو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں اسٹوڈنٹس کو وہ بیچلرس کے لیے، اور موسٹ آف دا ٹائم ہم ماسٹرز اور پی ایچ ڈی کے لیے ہیلپ کرتے ہیں. اور اس سے آگے فردر کوئی پروفیشنل ہے وہ جانا چاہتا ہے، اور اس کے علاوہ مطلب فردر ریسرچ کے لیے، فار ایگزامپل پوسٹ ڈاکٹریٹ کے لیے ہیلپ آؤٹ. تو ہم کیا کرتے ہیں بیسیکلی جو لوگ گے میں ہیں ان اسکالرشپس پر ان کو کنیکٹ کر دیتے ہیں ان کے ساتھ جو جانا چاہتے ہیں. اور لوگ کیوں جانا چاہتے ہیں بڑا امپورٹنٹ کویشچن ہے. اگر میں یہ یونیورسٹیز میں جا کے سوال کرتا ہوں کہ بھائی آپ لوگ کیوں جانا چاہتے ہیں، تو بڑے انٹرسٹنگ آنسرز آتے ہیں، جس میں زیادہ تر یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی یونیورسٹی میں بیٹھ کر اپنے پروفیسرس کے سامنے یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں یونیورسٹی کے اندر جو ایجوکیشن ہے وہ ٹھیک نہیں ہے تو ہم جانا چاہتے ہیں. تو یہ بڑا انٹرسٹنگ ایک آنسر آتا ہے. لیکن آبویسلی باہر بڑی چیزیں اوپن اپ کرتا ہے. اس کی ایک سمپل سی ایگزامپل دیتا ہوں کہ فار ایگزامپل اگر آپ اپنے اسکول میں جب ایڈمیشن لیتے ہیں تو آپ کا مقابلہ ہوتا ہے اپنے علاقے کے بچوں کے ساتھ کہ میں ان میں بہتر ہوں تو اس اچھے اسکول میں داخل ہو جاؤں گا ایڈمیشن ٹیسٹ کے بعد. جب آپ کالج میں آتے ہیں تو آپ کا مقابلہ ہوتا ہے آس پاس کے سٹیز کے بچوں کے ساتھ، کہ آپ نے وہ ان سے کمپیٹ کیا اور ان کے ساتھ ہو جائے گا، مطلب ہو جائے گا. لیکن جیسے ہی آپ آگے آتے ہیں تو آپ کا پاکستان کے بچوں کے ساتھ مقابلہ ہوتا ہے جب آپ یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیتے ہیں. تو کیا ہوتا ہے جب آپ جاتے ہیں یونیورسٹی اور آپ کا کمپٹیشن بڑا ہوتا ہے، آپ یونیورسٹی کے جاتے ہو آپ کی اویئرنیس بڑھتی ہے. آپ یونیورسٹی میں جاتے ہیں، آپ کے علاقے میں بہت سارے مختلف علاقوں سے لوگ آئے ہوں گے، کوئی سندھ سے آیا ہوگا، کوئی بلوچستان سے. when you hear them آپ کے اندر ایک ویژن اوپن اپ ہوگا. تو سیم از دا کیس جب آپ باہر جائیں گے تو آپ کا ویژن بہت زیادہ اوپن اپ ہوگا کہ آپ باہر گئے ہیں اور آپ کے ساتھ مختلف ممالک کے لوگ پڑھ رہے ہیں. تو باہر جانا نہ صرف آپ کو فائدہ دیتا ہے کہ آپ ایز اے ہیومن بینگ اپنے آپ کو ڈیولپ کریں، جو کہ ایجوکیشن کا مین مقصد بھی ہے. اٹس ناٹ اباؤٹ جسٹ ارننگ، اٹس اباؤٹ کہ آپ اپنے آپ کو ڈیولپ کیسے کریں. تو یہ بہت بڑا فائدہ ہے. اور باہر جا کر کیا ہوتا ہے جی اسکالرشپ بھی مل جاتے ہیں. اسکالرشپس کیا ہوتے ہیں؟ یہ وظیفہ جس کو کہتے ہیں. اور یہ بڑا اس کے اندر ایک میں نے کنفیوژن دیکھے اسٹوڈنٹس کے اندر، وہ یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اسکالرشپ کا مطلب یہ ہے کہ ہماری فیس میں ڈسکاؤنٹ ہوگا یا کچھ. جو اسکالرشپس ہوتے ہیں بھائی وہ فلی فنڈیڈ ہوتے ہیں. آپ کی ٹیوشن فیس بھی معاف ہوگی، آپ کو اسٹائپنڈ ملے گا، پر منتھ آپ کو دیا کریں گے پیسے وہ آپ کو، کہ آپ اس سے اپنا خرچہ وغیرہ نکالیں. اور کئی اسکالرشپ، اکثر اسکالرشپس اتنے زیادہ پیسے دیتے ہیں کہ آپ ان سے اپنا خرچہ بھی نکال سکتے ہیں اور گھر والوں کو بھی دے سکتے ہیں. تو نارملی جو اسٹوڈنٹس بیچلر پاکستان میں کرتے ہیں وہ آگے ماسٹرز اور پی ایچ ڈی کے لیے اچھے اسکالرشپس پہ چلے جاتے ہیں، وہاں ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں
اور اس کے علاوہ وہ پھر گھر والوں کو بھی افورڈ کرتے ہیں. اور جانا کیوں چاہیے, بڑا امپورٹنٹ کویشچن. ایک اور اس کی ریزن بہت بہترین ہے کہ فار ایگزامپل آپ میں سے اکثر لوگ یہ سوچتے ہیں کہ میں نے پاکستان میں ایجوکیشن حاصل کی, اب میں کسی اچھی کمپنی میں جو کہ باہر کام کرنے کے زیادہ تر آفسز باہر ہیں, میں ان کے ساتھ کام کرنا چاہتا ہوں یا ان ممالک میں جاب کرنا چاہتا ہوں, اسپیسیفکلی یورپ اور یو ایس کی میں بات کر رہا ہوں. تو وہاں آپ اگر وہاں جاب کے لیے اپلائی کریں گے نا ایز اے فریش گریجویٹ, تو بڑا مشکل ہوتا ہے ان کو آپ کو اکوموڈیٹ کرنا, کیونکہ ظاہری بات ہے ان کے اپنے گریجویٹس اتنے زیادہ ہیں کہ وہ دے ہیو ٹو ہائر دیم فرسٹ. گورنمنٹ ان پہ ریسٹرکشن لگاتی ہے. اگر وہ آپ کا ویزا بھی نکلواتا ہے تو دے ہیو ٹو کلیم کہ بھائی ہمارے پاس ایسا بندہ ہمارے پاس فار ایگزامپل جرمنی میں موجود نہیں تھا تو ہم نے اس کو لے کر جانا. لیکن جب آپ اسکالرشپ پر ایجوکیشن حاصل کرنے باہر جاتے ہیں اور وہ بھی اسکالرشپ پر آپ نے کی حاصل, تو کوئی لائبلٹی زیادہ تر کیسز میں نہیں ہوتی کہ آپ نے واپس آنا ہے. جاب آپ وہاں سرچ کریں گے اور آپ کو فوراً جاب مل جائے گی کیونکہ آپ نے ڈگری ان ممالک سے کی ہے. تو یہ شارٹیسٹ وے ہے کہ 2 سال کے اندر آپ نے اپنے آپ کو اپ گریڈ کیا, ماسٹرز کیا اور اس کے بعد جاب حاصل کر. بٹ یس دے آر ڈفرنٹ لیول, بیچلرس پہ بھی لوگ جاتے ہیں, ماسٹرس پہ بھی جاتے ہیں اور پی ایچ ڈی پہ بھی جاتے ہیں. لیکن میرے نزدیک بیسک وجہ یہ ہے کہ ایجوکیشن از فار یور ڈیولپمنٹ ایز اے ہیومن بینگ. یہ ہمارا معاشرہ ڈیولپ ہو رہا ہے ہماری وجہ سے, ہم خود ڈیولپ ہو رہے ہیں. تو جیسے جیسے ہمارے اندر ڈائیورسٹی آئے گی, باہر جائیں گے, لوگ مختلف لوگوں سے ملیں گے, برداشت پیدا ہوگی ہمارے اندر, اور اس کے علاوہ ایجوکیشن اس کے علاوہ ہمیں ملے گی, تو وی کین بیکم اے گڈ ہیومن بینگ. اور اس کے ساتھ ساتھ جو جابس وغیرہ یا کوئی ارننگ کرنا چاہتے ہیں تو دے ہیو دا شارٹیسٹ پاتھ کہ ان ممالک میں جائیں, وہاں ماسٹرز یا پی ایچ ڈی کریں یا بیچلرس کریں, اور اس کے بعد آپ کو وہاں جاب بھی مل جائے. بالکل آپ نے صحیح کہا کہ آپ کو بیٹر اپرچونیٹیز ملتی ہیں, آپ کی لرننگ, آپ ایک نئی جگہ سے لرن کرتے ہو, نئی چیزیں لرن کرتے ہو, تو ڈیفینیٹلی وہ اگر آپ ملک میں واپس آ کے کام کرتے ہو تو آپ اپنی کنٹری کے لیے کی بیٹرمنٹ کا کام کرتے ہو. اگر آپ وہیں پہ رہتے ہیں تو آپ کی فردر جو کریئر کے اور لائف اسٹائل کے لیے جو وہاں کی ایجوکیشن ہے وہ پھر آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتی ہے. اب اس پہ اگر ہم آگے چلتے ہیں تو دیکھیں یہاں پر جنہوں نے آج ہمیں جوائن کیا ہے, پاکستان سے باہر جو بھی پڑھنے کے لیے جانا چاہتا ہے, ڈیفینیٹلی اس کو سب سے پہلے اس کے ذہن میں یہ سوال آئے گا کہ جی میں نے ملک سے باہر اگر اپلائی کرنا ہے کسی یونیورسٹی میں تو کیا ریکوائرمنٹ ہوگی. اور یہ تو خیر فیکٹ ہے کہ اگر آپ کسی بھی ملک میں جا رہے ہو تو یونیورسٹی وائز بھی ڈیفینیٹلی ریکوائرمنٹس جو ہے وہ ڈفر کریں گی. لیکن میں آپ سے سوال کروں گی کہ اگر ہم جرنل میں بات کرتے ہیں, میں لیٹس سپوز میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں, میں نے انٹرنیشنل کسی یونیورسٹی میں اپلائی کرنا ہے, تو جرنل میں وہ کیا ریکوائرمنٹس ہوں گی جن کو مد نظر مجھے رکھنا پڑے گا جب میں نے ملک سے باہر کسی یونیورسٹی میں اپلائی کرنا ہے. بالکل جی, یہ ایکچولی کویشچن بڑا ویری کرتا ہے اگین آن دا ایجوکیشن لیول کے اسٹوڈنٹ بیچلرس کے لیے جا رہا ہے یا ماسٹرس کے لیے یا پی ایچ ڈی کے لیے. بٹ یس جنرل ریکوائرمنٹ پہ میں اس بارے میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ جو اپلائی کرنا چاہتا ہے, یہ بلیو می یہ تھرو آؤٹ دا ایئرس یہ سب سے زیادہ ہمیں پتہ چلتا ہے, جو اپلائی کرنا چاہتا ہے وہ صرف سوچتا ہے, اسے واقعی کرنا ہے وہ کر رہا ہوتا ہے. سب سے پہلے میرے نزدیک ریکوائرمنٹ نہیں, یہ سب سے امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو واقعی سوچتا ہے, یہ خواب دیکھتا ہے, اس کو اپنے یہ زندہ تعبیر کرنے چاہیے, اس کو اپلائی کرنا چاہیے. اپلائی کیے بغیر تو آپ نہیں جا سکتے پہلی بات. اب اس کے اسٹیپس آ جاتے ہیں کہ ریکوائرمنٹس کیا ہیں. آبویسلی ریکوائرمنٹس ویری کرتے ہیں, لیکن مینلی ریکوائرمنٹس یہ ہیں کہ کسی بھی لیول پہ چاہے آپ بیچلرس کے لیے جا رہے ہیں تو آپ کے پاس ایف ایس سی یا ایف اے کا ریزلٹس ہوں, اور اگر آپ ماسٹرس کے لیے جا رہے ہیں تو آپ کے پاس بیچلر ڈگری ہو, پیچھے ریزلٹس ہوں ویریفائڈ ہوں, مطلب بورڈ سے, ایچ ای سی سے, اور کچھ کیسز کے اندر فارن منسٹری مانگتا ہے, لیکن وہ ڈپینڈنگ آن دا کیس جو مانگ رہا ہے اس کے لیے آپ کروا دیں. اس کے علاوہ آپ پی ایچ ڈی کے لیے جا رہے ہیں تو سیم از دا کیس کہ آپ کے پاس ڈگری ہونی چاہیے, سمپل ایز دیٹ, اور کوئی نہیں ہے. اس کے علاوہ ٹیسٹ یوز ہوتے ہیں, کچھ جگہ پہ ٹیسٹ مانگے جاتے ہیں جس کے اندر سے انگلش کا ٹیسٹ بڑا امپورٹنٹ ہے, آئلٹس یا ٹافل مانگا جاتا ہے, یہ آپ کے پاس ضرور ہونا چاہیے. ایون آئی تھنک کہ ایف ایس سی لیول پہ بھی اسٹوڈنٹس آج کل اس کو کر رہے ہیں, اس میں کوئی ایشو نہیں ہے, دے ہیو ادر ٹیسٹ ایز ویل. لیکن میرے خیال میں اگر آپ آئلٹس, ٹافل, ماسٹرز اور پی ایچ ڈی کے لیے تو فار شیور ہے ان میں سے کوئی ایک ٹیسٹ آپ انگلش کا ضرور دے دیں. کوئی نہیں بھی مانگ رہا تو آپ نے دیا وہ, کیونکہ آپشنز آپ اپنی ہر ایک اوپن رکھیں. اور کچھ ممالک میں جی آر ای بھی مانگا جاتا ہے اور سیٹ مانگا جاتا ہے ان کیس کہ اگر وہ بیچلرس کے لیے اپلائی کریں, اور اگر وہ ماسٹر پی ایچ ڈی کے لیے جاتے ہیں تو جی آر ای مانگا ہے. تو جی آر ای بھی کر لیں. جی آر ای اسی طرح ہے کہ اگر آپ نے جی آر ای کر لی تو اٹ ول اوپن آل دا لیولس فار یو, لائک ان دا گیم یو ہیو ٹو اوپن آل دا لیولس آف دا گیم. تو اسی طرح یہ بھی ہے کہ آپ نے جی آر ای دے دیا تو آپ کے پاس ساری آپشنز اوپن ہوگی. تو جنرل ریکوائرمنٹس یہ جی آپ فرسٹ مین تھنگ کہ آپ نے اپلائی کرنا ہے, اور بالکل یو شوڈ ناٹ کہ بھائی بس یہ ہوگا نہیں میرا, یہ نہیں ہوگا, تو یو شوڈ ناٹ تھنک اباؤٹ دیٹ. آپ کے پاس ریکوائرمنٹس دیکھیں, جس جگہ بھی اپلائی کریں اس کی ریکوائرمنٹس دیکھیں, وہ اتنی مشکل نہیں ہوتی, بہت آسان سی ہے. تو کوئی کہہ بھی رہا ہے آپ کو کہ مشکل ہے تو اس کی بات نہ سنیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں تجربے کے ساتھ. تو آپ نے سمپل ریکوائرمنٹس دیکھنی ہے, اس کے اندر کوئی نہیں ہے, صرف ڈگری ہونی چاہیے یا ریزلٹس ہونے چاہیے,
اور اس کے بعد آپ کے پاس انگلش کا اسکور ضرور ہونا چاہیے، وہ ضرور دے دیں. اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ ممالک ایسے ہیں جہاں جی آر یا جی میٹ یا سیٹ وغیرہ چلتا ہے تو وہ بھی ایگزام دے دیں. یہ سارے کر سکتے ہیں، اٹس ناٹ ڈیفیکلٹ ایگزام. اور تو یہی جنرل ریکوائرمنٹس ہیں. اسی کو میں فردر آگے کروں گی. یہ آپ نے ریکوائرمنٹ کی بات کی. اب جس طرح میں نے آپ سے بھی ذکر کیا کہ اگر کوئی اپلائی کرنا چاہ رہے ہوں اس سے باہر، ہمیں پتہ ہے کہ یونیورسٹیز کی ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس کی رینکنگ ہوتی ہے. اگر میں ملک سے باہر اپلائی کر رہی ہوں، کوئی اور اسٹوڈنٹ اپلائی کر رہا ہے، تو کیا اس کو اس چیز کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ وہ ایسی یونیورسٹیز میں اپلائی کرے جن کی رینکنگ اچھی ہے، یا اگر وہ کسی ایسی یونیورسٹی میں اپلائی کرتا ہے جن کی رینکنگ نہیں اچھی، تو کیا فیوچر میں اس کے جاب پراسپیکٹ پہ یا ادروائز یونیورسٹی کی رینکنگ کی وجہ سے فرق پڑے گا؟ جی کویشچن بڑا ہی امپورٹنٹ ہے، بڑا اچھا کویشچن ہے اور بڑا کمپلیکس ہے. اس کا آنسر کمپلیکس ایٹ اے ٹائم اور سمپل بھی. وہ اس طرح ہے کہ اگر آج کل دیکھیں اسپیشلی آفٹر دا کووڈ، ایک چیز بڑی واضح ہو کر سامنے آئی ہے ایجوکیشن میں، وہ ہے یو مسٹ ہیو دا اسکلز. یو مسٹ ہیو دا اسکلز. ڈگری صرف نہیں ہونی چاہیے، اسکلز ہونے چاہیے. تو آپ چاہے کہیں بھی بیٹھے ہیں، چاہے آپ کسی پاکستان میں بیٹھے ہیں یا کسی باہر کنٹری میں بیٹھے ہیں، ایجوکیشن حاصل کریں، یو مسٹ ہیو دا اسکلز. ٹھیک ہے، یہ تو فار شیور ہے کہ آپ جا رہے ہیں. اور اس زمانے میں بینگ انٹر کنیکٹڈ، جس سے ہم لائیو بیٹھے ہیں اور ساری ریسورسز آپ کے سامنے اویلیبل ہیں اور فری آف کاسٹ ہیں، تو اس زمانے میں آپ کہیں کہ ہماری ایجوکیشن یونیورسٹی کی رینکنگ اچھی نہیں ہے اور ہم اتنا نہیں کر سکتے، اسکل آپ ڈیولپ نہیں کر سکتے. آن لائن آپ ایزی اسکل ڈیولپ کر سکتے ہیں. کئی قسم کے آپ نے اسکل ڈیولپ، تو کسی بھی جگہ آپ جا سکتے ہیں. آپ یہ نہ دیکھیں کہ پریشان نہ ہوں کہ اچھا جی اس کی رینکنگ نہیں ہے، یونیورسٹی میں جاب ملنا مشکل نہیں ہوگی. ہاں یہ فیکٹ آتا ہے، پر اسکلز کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کرتا. آپ کسی بھی یونیورسٹی میں بیٹھے ہیں تو آپ کے پاس اگر اچھے اسکلز ایکوائر کیے ہیں اس ڈگری کے اندر، تو یو کین ایزلی یوز دیم فار دا جاب. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ رینکنگز بالکل جی میٹر کرتی ہیں. اوبیسلی فرسٹ پوائنٹ آف کنٹیکٹ آپ کا ڈگری کی ویلیو جو کہ آپ کے یونیورسٹی ہے وہ، اور اس کے علاوہ باقی پھر آپ کے پرسنل کے سی جی پی اے اور باقی چیزیں، مطلب ایکٹیویٹیز یا اور ریسرچ وغیرہ کے کیسز میں، یا پھر آپ کا اوور آل پروفائل کیسا ہے. لیکن رینکنگز بڑی میٹر کرتے ہیں. کئی رینکنگ کی ویب سائٹس ہیں جو کہ اس کو رینک کرتی ہیں. کیو ایس رینکنگز ہیں، شنگھائی رینکنگز ہیں، اور اس کے علاوہ اور بھی کئی آپ کو مل جائیں گے. یو ایس نیوز رینکنگ ہے. تو یہ رینک کرتے ہیں یونیورسٹیز کو. اوبیسلی یہ ایک آپ کے لیے ایک بڑا اچھا ایک پوائنٹ ہو سکتا ہے کہ آپ نے اگر نہیں آپ کنفیوز ہیں تو آپ ایک اچھی یونیورسٹی کو سلیکٹ کریں. رینک وائز دیکھ لیں. آپ جس سبجیکٹ میں جانا چاہتے ہیں وہ سبجیکٹ وائز بھی کچھ رینک کرتے ہیں، آپ ان میں دیکھ لیں کچھ اچھی یونیورسٹیز ملیں گی. تو یو کین سرچ آؤٹ. فار ایگزامپل میں نے ایک اس رینکنگ کی ایگزامپل اس طرح دیکھتا ہوں کہ چلی از اے کنٹری. چلی ناٹ وہ مرچیں نہیں، چلی کنٹری. اور میں نے ایک دفعہ دیکھا کہ اس کی یونیورسٹیز بڑی اچھی رینکنگ میں ہیں سوشل سائنسز میں. تو اب لوگ تو اس کو مطلب ویسے وہ رینکنگ میں نہیں آتی. تو دا تھنگ از دیٹ کہ کئی ممالک ایسے جن کی کچھ یونیورسٹیز بڑی اچھی رینکنگ میں سبجیکٹ وائز. تو آپ کے لیے بڑا ایک پوائنٹر ہو سکتا ہے کہ اگر آپ یونیورسٹیز کو کچھ بھی نہیں پتا تو آپ رینکنگ ویب سائٹس نکالیں، ان کے تھرو سرچ کرنا شروع کریں. لیکن اسکالرشپس کے لیے میں آپ کو ضرور بتا دوں کہ جو اسکالرشپس ہیں وہ ضروری نہیں ہے کہ اچھی رینک یونیورسٹی میں مل رہے ہوں یا لو رینک میں مل رہے ہوں. اٹ ڈیپینڈس. تو میرے نزدیک جہاں بھی آپ کو اسکالرشپ مل رہا ہے، چاہے وہ ہائی رینک ہے، چاہے لو رینک ہے، چاہے کنٹری آپ سمجھتے ہیں جی مجھے تو یہ اچھا نہیں لگتا، میں تو جی یورپ کے علاوہ کہیں جانا نہیں ہے، تو وہ نہ کریں. جہاں اسکالرشپ مل رہا ہے، کوئی آپ کو پیسے دے کے پڑھا رہا ہے، تو اس کا لیول بھی اتنا ہی اچھا ہوگا اور آپ نے اپنے اسکلز ڈیولپ کرنے ہیں. دے آر پیئنگ یو منی آپ نے ٹو ڈیولپ یور اسکلز. جی ابھی آپ نے اس میں بات کی تھی کہ کچھ یونیورسٹیز ہیں جن کے سبجیکٹ وائز جو ہیں رینکنگ اچھی ہوتی ہے. یہ ایک نئی چیز ہے. ایک ہم جو یوزلی دیکھتے ہیں وہ رینکنگ ہوتی ہے یونیورسٹی کی اوور آل. تو لیٹس سپوز کہ ایک یونیورسٹی کی ویسے رینکنگ اچھی نہیں ہے، لیکن اس کی ایک سبجیکٹ کو لے کے رینکنگ ایز کمپیئر ٹو ادر یونیورسٹیز اچھی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ ایک پرٹیکولر آپ کیمسٹری میں انٹرسٹڈ ہو، ایک یونیورسٹی جس کی ویسے رینکنگ جو ہے 50 پہ جا رہی ہے، لیکن اس کے کیمسٹری ڈپارٹمنٹ کی جو رینکنگ ہے وہ 25 پہ جا رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس اسٹوڈنٹ کو پھر اس یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینا چاہیے. بالکل بالکل جی. یہ خیر 50 اور 25 تو ویسے بہت اچھی ہیں انیشلی، چاہے وہ 50 پہ بھی ہو، اٹ گوز میں تو اپ ٹو ایگزامپل 500 میں تک. لیکن یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں بالکل. اس کو ایڈمیشن سبجیکٹ وائز آپ دیکھ لیں، ہر جگہ پہ یہی چل رہا ہے. ایچ ای سی ابھی اسکالرشپس پہ جب آپ نے بھیجتی ہے تو اس میں لکھا ہوتا ہے سبجیکٹ وائز آپ نے اگر اوور آل میں اتنی ہو، سبجیکٹ وائز میں اتنے. یا پھر پنجاب پیف جو فنڈ ہے ایجوکیشن اینڈومنٹ فنڈ، وہ بھی یہی دیکھ رہا ہوتا ہے سبجیکٹ وائز ہوں. اور کئی ممالک میں بڑا انٹرسٹنگ کیس ہے، جس طرح اکثر لوگ جو ٹیکنیکل میں وہ جانتے ہیں ایم آئی ٹی کو. اٹس لائک یو نو
ये उनके लिए इट्स द ह्यूज थिंग टू मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी यूएसए. सो पीपल बिलीव दैट इट इज द नंबर वन. जो टेक्निकल हैं दे बिलीव कि ये इनका ख्वाब होता है ज्यादातर लोगों का. तो अगर आप देखें तो वो MIT की रैंकिंग ओवरऑल तो वो टॉप पर होता है, लेकिन MIT इंजीनियरिंग और टेक्निकल फील्ड्स में चाइना की एक दो यूनिवर्सिटीज से नीचे है, बल्कि एक से तो स्पेशली नीचे, इवन इन यूएस रैंकिंग्स. तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग केस है कि आप सोचें इट्स अ बिजनेस एज वेल फॉर द होल वर्ल्ड के एजुकेशन इज सेकंड इन द वर्ल्ड एट एजुकेशन. तो लोग मूव कर रहे होते हैं रैंकिंग के अंदर. अगर एक यूनिवर्सिटी ऊपर नीचे कोई मुल्क की आती है तो लोगों का रुख उसी तरफ होता है. ठीक है, हम तो स्कॉलरशिप की बात करें, लेकिन लोग पे करके भी जाते हैं. कई ममालिक के प्रोग्राम अपने चलते हैं. सो इंटरेस्टिंग केस ये देखें कि MIT नीचे और चाइनीज यूनिवर्सिटीज से ऊपर इन टेक्निकल रैंकिंग्स. इसका तो मतलब है ये कि ये पॉइंट उनके लिए बहुत इम्पोर्टेंट होगा जो कि इसमें इंटरेस्टेड है कि हमने रैंकिंग में जाना है. तो अगर रैंकिंग उनके लिए इम्पोर्टेंट है तो मेरे ख्याल से उनको किस सब्जेक्ट को देखना चाहिए कि जिस सब्जेक्ट में उन्होंने फर्दर एडमिशन लेना है उस सब्जेक्ट को लेकर किस यूनिवर्सिटी की रैंकिंग सबसे अच्छी. बिल्कुल ये आपने बहुत बिल्कुल अच्छा पॉइंट शेयर किया है. बिल्कुल. और एक एक फिर भी जो इसमें कंफ्यूज होते हैं, मैं उसके लिए एक पॉइंट बता देता हूँ सिंपल, कि भाई जो आपको स्कॉलरशिप दे रहे हैं ना, चाहे वो रैंकिंग अच्छी है कि नहीं, आप उसकी तरफ जरूर जाएं. क्योंकि ऑब्वियसली जो स्कॉलरशिप दे रहे हैं दे हैव मेड समथिंग, उन्होंने अपना एक्सीलेंस लेवल बनाया हुआ है. दैट्स व्हाई दे आर गेटिंग द फंडिंग टू गिव यू. तो और स्किल्स आपने डेवलप करने, तो यही. डेफिनेटली. अब एक साइड पे तो हमने ये क्लियर कर लिया कि यूनिवर्सिटीज की रैंकिंग होती है. अब डेफिनेटली जिनकी रैंकिंग अच्छी है, जब उन्होंने स्टूडेंट्स को एडमिशन लेना है, तो वो तो उन्हीं को प्रेफर करेंगे जिनका पिछला जो है एजुकेशनल रिकॉर्ड अच्छा है. अब एक स्टूडेंट है जिसका इतना अच्छा नहीं है, उसका GPA इतना अच्छा नहीं रहा, लेकिन उसका दिल करता है कि वो किसी अच्छी रैंकिंग की यूनिवर्सिटी में एडमिशन हासिल करे. अब ऐसे स्टूडेंट को आप क्या कहेंगे कि वो ऐसा क्या करे कि उसके चांसेस जो हैं किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में फॉरेन में एडमिशन के बढ़ जाएं, जिसका पाकिस्तान में GPA इतना अच्छा नहीं है, ग्रेजुएशन में हो या मास्टर में हो. हाँ जी, ये सबसे मेन क्वेश्चन है आजकल के स्टूडेंट्स का. दिस इज द नंबर वन क्वेश्चन, नंबर वन प्रॉब्लम, नंबर वन डिस्ट्रॉयर उनके ख्वाबों का, कि सर CGPA कितनी चाहिए, स्पेशली जो कि बैचलर्स कर चुके हैं या मास्टर्स कर चुके हैं और आगे मास्टर्स के लिए या PhD के लिए जाना चाहते हैं. सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि CGPA कितनी चाहिए. और अक्सर ये मैं इसको मजाकन कहता हूँ कि मुझसे अक्सर स्पेशली नॉट स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट द गर्ल्स, लेकिन गर्ल्स अक्सर कह रही होती हैं कि सर हमारा 4 CGPA है, 3.98 है, तो ये कम तो नहीं है आउट ऑफ 4. और कई बॉयज ऐसे होते हैं कि मुझे कह रहे होते हैं सर मेरा 2 है और बड़ा हाई CGPA हो जाएगा ना. तो ये बड़ा ही एक इंटरेस्टिंग केस है. लेकिन CGPA का वाकई बड़ा परेशानी होती है लोगों को. बट आई विल से कि अगर आपका 2 से लेकर 4 तक CGPA है तो यू आर गोइंग ऑन द स्कॉलरशिप. 2 से नीचे तो वैसे HEC डिग्री भी नहीं देती आपको. तो अगर आपका 2 से लेकर 4 तक, चाहे आप बैचलर्स कर चुके हैं चाहे मास्टर कर चुके हैं, इसमें कहीं भी है 2 से लेकर 4 तक, तो आप इजीली जा सकते. और 2 बड़ा लोग परेशान हो जाते हैं 2 पे कैसे जाएंगे. बिल्कुल जी, कई ममालिक आपके लिए कम हो जाएंगे लेकिन चले जाएंगे. और मैं इसके लिए हर दफा एक इंटरेस्टिंग केस बताता हूँ. जो मेरी अपनी स्टडी है, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टडी है, वो ये है कि मैंने ज्यादातर स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप पे जो जाते हुए देखा है, वो ऑलमोस्ट 2 से लेकर 2.8 तक लोग, और फिर इसके अलावा 3.6 से लेकर 4 तक लोगों को. क्यों? अब ये लोग कहते हैं इतनी लो वाले कैसे जा रहे हैं और दरमियान वाले कैसे आपने देखे. जो लो वाले हैं ना, वो ये सोचते हैं कि हमारे पास कुछ और तो है नहीं, CGPA तो है नहीं, तो जो चीज they can do, they can work on their research, they can work on online courses, they can work on their communication skills कि कैसे contact करना है, ढूंढना कैसे. they work on everything. कश्तियां जला कर उतरते हैं वो, और they are getting the scholarship. और वो 3.6 से ऊपर वाले पहले they are already in the jet plane, और उनको पता होता है कि हम अप्लाई करेंगे. तो दरमियान वाले जो होते हैं ना, वो बेचारे कंफ्यूजन में रहते हैं कि हाँ जॉब पे अप्लाई करें कि हम स्कॉलरशिप पे अप्लाई करें. बट मैं ये नहीं कह रहा, मैं इस पे डिफरेंशिएट नहीं कर रहा कि आप लोग जो दरमियान वाले सोचे हमारा तो होगा नहीं. बट यस, यू मस्ट, आजकल के ज़माने में यू हैव टू डू मल्टीपल थिंग्स बट विद फुल फोकस. ये आपके अंदर इतनी सलाहियतें मौजूद हैं, ये आपको शायद अंदाज़ा नहीं है. अगर आप ये सोच रहे हैं कि नहीं है, तो आई एश्योर यू आपके सलाहियत मौजूद है कि आप ना सिर्फ जॉब की तरफ फुली फोकस होकर अप्लाई करें, और एट द सेम टाइम आप फुली फोकस होकर स्कॉलरशिप्स के लिए अप्लाई करें. तो जी CGPA मेरे नज़दीक इज़ नॉट द बैरियर. और ये हमें अक्सर क्वेश्चन आता है, तो मैं सिर्फ इसके अंदर एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि आई थिंक देयर आर 4 क्वालिटीज़. अगर ये 4 क्वालिटीज़ हैं, मैंने लोगों को देखा है
کہ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں سر کیا چاہیے بھائی CGPA کے علاوہ کیا چیز چاہیے کہ لوگوں کا ہو جائے. کچھ کہتے ہیں کہ سر ریسرچ پیپر چاہیے, کچھ مجھے کہتے ہیں کہ سر امی کی دعائیں چاہیے, کہ ابو کی دعائیں لے لیں, کس سے ہوگا. تو یہ جی دعائیں کبھی کام کرتی ہیں کبھی نہیں کرتی, قسمت آپ کی. لیکن یہ اگر 4 کوالٹیز آپ کے اندر موجود ہے جو میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں, تو آئی ایشور یو, چاہے آپ 100 دفعہ فیل ہوئے ہیں, 101 ٹائم آپ کامیاب ہو جائیں گے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, بلیو می, ایکسپیرینس کے ساتھ بتا رہا ہوں. اس وجہ سے میں بار بار اس پہ زور دے رہا ہوں کہ یو مسٹ ٹرسٹ دیز 4 کوالٹیز, کہ اگر یہ 4 موجود ہیں, CGPA بھی نہیں ہے آپ کے پاس, کچھ اور بھی چیز نہیں ہے, تو یو کین ڈو. وہ ہے جی ایک اپڈیٹڈ اور انفارم, پہلی کوالٹی کہ اس زمانے میں آپ کو ہمیشہ اپڈیٹ اور انفارم رہنا چاہیے اپرچونیٹیز سے. اس کے آگے فردر بھی آپ کو کوشچن تو اپڈیٹ پوچھ سکتے ہیں. پھر آرگنائز, آپ کو اپنے آپ کو آرگنائز رکھنا ہے. جب آپ انفارمیشن ساری آ گئی تو اپنے آپ کو آرگنائز رکھیں. سیکنڈ کوالٹی آپ کے اندر ہونی چاہیے کہ آپ کو پتا ہو کس ٹائم پہ کس جگہ اپلائی کرنا ہے, ڈاکومنٹیشن ساری کمپلیٹ ہے, ٹیسٹ وغیرہ سارے دیے ہوئے. دا تھرڈ تھنگ جو کہ اسپیشلی پاکستانی اسٹوڈنٹس کے لیے بڑا ایک ہے, وہ ہے کانفیڈنٹ. بچے کانفیڈنٹ نہیں ہوتے, دے وانٹ ٹو آسک, دے وانٹ ٹو, وہ کسی فرشتے سے سننا چاہتے ہیں کہ وہ فرشتہ ان کے کان میں آگے کہ ہاں بھی ہو جائے گا, اپلائی کر دو. کوئی آسمان سے کوئی ان کو ایک اشارہ ملے گا کہ بھائی یہ کرو گے. تو یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے اسٹوڈنٹس کا ہمارے. وہ سوچتے ہیں کہ چیزیں کٹھی پڑی ہیں لیکن کانفیڈنٹ. یو مسٹ بی کانفیڈنٹ, جب تک اپلائی نہیں کریں گے ہوگا نہیں. وہی جو ہے. اور لاسٹ پرزسٹنس, دس از دا موسٹ امپورٹنٹ کوالٹی. فیلئر سے نہ گھبرائیں, راستہ ڈھونڈیں. جس طرح پانی اپنا راستہ بناتا ہے نا, اسٹاپ نہیں ہوتا, اٹ مووز اراؤنڈ سم وے, کسی نہ کسی طرح. تو ڈو دیٹ, اپنا راستہ بنائیں. وہاں باہر ابھی ایڈمیشن نہیں میرا, پاکستان میں اسٹارٹ کرتے ہیں, اپنے آپ کو اپ گریڈ کریں, ایجوکیشن اس سے آگے مل جائے گا. سو یہ اگر 4 کوالٹیز آپ کے اندر موجود ہے تو میں آپ کو بتاتا ہوں, امی کی دعائیں بھی کام نہیں کر رہی یا ابو کی دعائیں بھی نہیں کام کر رہی, لیکن چاہے کچھ بھی نہیں ہو رہا, یو آر گیٹنگ دا اسکالرشپ انشاءاللہ. اب جب ہم یونیورسٹیز, انٹرنیشنل یونیورسٹیز کی بات کر رہے ہیں, انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کی بات کر رہے ہیں, تو جب آپ اس میں اپلائی کرتے ہیں تو ان کی ایک فیس ہوتی ہے, $100 سے لے کر $180 تک ہوتی ہے. اب ڈیفینیٹلی اگر ایک اسٹوڈنٹ بہت زیادہ یونیورسٹیز میں اپلائی کر رہا ہے کیونکہ وہ ریفنڈیبل نہیں ہوتی, تو اس میں ان کو پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ میں ذرا بہت سوچ سمجھ کے اپلائی کروں. لیٹس سپوز اگر کسی کے پاس چوائس ہے 3 یونیورسٹیز کی, تو اس کو 3 اچھی لگ رہی ہیں, لیکن وہ اس کے ریسورسز اتنے ہیں کہ وہ افورڈ نہیں کر سکتا کہ اس کے 2 کے جو ہیں وہ پیسے ضائع چلے جائیں. تو کیسے ڈیسائیڈ کرے کہ اس نے ایک یونیورسٹی میں ہی اپلائی کرے اور پوری طرح اس کو کانفیڈنٹ ہو گئے جس یونیورسٹی میں اپلائی کر رہا ہوں وہاں مجھے ایڈمیشن مل جائے گا. دیکھیں یہ آنسر تو بڑا اس وقت دیا جا سکتا ہے جب اسٹوڈنٹ کا پروفائل پتا ہو. یہ اسی طرح کا کیس ہے جس میں ڈاکٹر پوری بات سنتا ہے, اچھا آپ کو یہ پرابلم, پھر وہ ڈائگنوز کرتا ہے. تو یہ تو اس پہ بڑا ڈپینڈ کرتا ہے. مے بی اس کی CGPA اتنی اچھی نہیں ہے, تو ہی شوڈ گو فار لو رینک یونیورسٹیز جو ہائی رینک نہیں ہے, کیونکہ ظاہر بات ہے ہائی رینکنگ میں کمپٹیشن والے لوگ آئیں گے تاکہ آپ کا ہو جائے. اگر آپ کا CGPA ہائی ہے تو یس یو ہیو دا آپشن کہ آپ کسی میں بھی کر سکتے ہیں, آپ ان میں سے. پھر یہ بھی لوگ اس کے علاوہ بھی فیکٹر ان کو افیکٹ ڈال سکتے ہیں, جیسے وہ کہتے ہیں یار اس میں تو پیسے زیادہ میرے, میں اس میں کروں تو ظاہر بات ہے لوگ زیادہ تر وہیں اپلائی کریں, کسی میں تھوڑے کم میرے ہیں تو وہ. یہ زیادہ تر کیس میں اسکالرشپس کی جتنی زیادہ تر یونیورسٹیز ہیں وہ آلموسٹ 90% فری آف کاسٹ ہوتی ہیں جو اسکالرشپس پہ کریں. ہاں اگر آپ اپنا خرچہ خود اٹھا رہے ہیں, یو آر سیلف فائنانسنگ یور سیلف, پھر باقی اپلیکیشن فیس آپ کو دینی پڑتی ہے. لیکن اسکالرشپس کے کیس میں زیادہ تر کیسز میں یہی ہوتا ہے, یا اگر آپ جمع بھی کروا دیں تو کئی کیسز میں ریفنڈ بھی ہو جاتی ہے آپ کو وین یو آر گیٹنگ دا ایڈمیشن. یہ واقعی ہوتا ہے. لیکن اس کے لیے میں آپ کو یہی کہوں گا, مشورہ یہی دوں گا کہ اگر آپ کو کنفیوژن ہوتی ہے تو آسک دا پیپل اراؤنڈ یو, آسک یور سینئرس, ان سے پوچھیں کہ اچھا جی ہم کیسے دیں. کیونکہ میں نے آپ بتایا کہ یہ بیسک سی چیز بتاؤں کہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کے پروفائل کس حد تک ہے. ہو سکتا ہے آپ کا فار ایگزامپل اگر آپ ماسٹر یا PhD کا اپلائی کریں, آپ کا ریسرچ پروفائل کسی یونیورسٹی کے پروفیسر سے بڑا اچھا میچ کر رہا ہے, تو ایون اٹس ہائی رینکنگ اور آپ لو رینکنگ کے آپ کا CGPA کم ہے یا آپ کی ریسرچ اتنی نہیں ہے, تو وین یو اپلائی تو وہ دیکھ کے اچھا یار اس نے میرے سے ریلیونٹ کی, تو وہاں آپ کی کیا میٹر کر رہی ہے آپ کے جو کام کیا ہوا. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی ایسوسیشن کتنی اچھی ہے ان یونیورسٹیز کے ساتھ جدھر آپ اپلائی کریں. اس کے علاوہ آپ کے اپنے پرسنل پروفائل پہ, تو اس وجہ سے ڈسکس کرنے لوگوں سے, یار پیپل اراؤنڈ یو گروپ پہ ہیں اور بھی آپ کو مل جائیں گے اس کے علاوہ جو کہ پاکستان میں یا سینئر یا کسی سے آپ ویسے بھی رابطہ کریں گے نا. اگر آپ یونیورسٹی میں لنکڈ ان پہ ڈھونڈ لیں اس کی اسٹوڈنٹس کو, ان سے کسی سے رابطہ کریں, ایوری ون ول ہیلپ یو. آج کل کے زمانے میں نے دیکھا ہے لائک 99% آف دا پیپل آر ویری ہیلپنگ. آپ ان سے بات اگر اچھی طرح کرتے ہیں, ان کو اپروچ بڑے اچھے طریقے سے کرتے ہیں, تو دے ٹرائی ٹو ہیلپ یو.
तो आप अपना केस डिस्कस करें, दे विल टेल यू। तो मैंने होता है कि देयर आर सो मेनी फैक्टर्स अफेक्टिंग दैट कि किस पे अप्लाई किया जाए। हाँ, लेकिन वो इस पे ना रख लीजिएगा, वो कुरानदाजी करके ना निकालिएगा, वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। कि रिसर्च करें, मतलब बात वही आ गई हम्म, कि इन्फॉर्म हो, रिसर्च करें, बात करें, जी, इन्फॉर्मेशन गैदर करें और फिर डिसाइड करें। बिल्कुल। हमारे इस वक्त कमेंट्स में क्वेश्चंस आए हुए हैं, मैं उन सबको ये कहूंगी कि ज़रा वेट करें, जब हमारे सेशन के एंड पे इंशाल्लाह ताला आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं इनका जवाब जो है वो आपको मिल जाएगा। मैंने अब आपसे एक क्वेश्चन करना था कि हम सोशल मीडिया पे अक्सर एड्स देखते हैं जिसमें मेंशन किया होता है कि इस कंट्री से स्कॉलरशिप आया हुआ है और आपको उसके लिए आईएलटीएस की ज़रूरत नहीं है। पहले तो मुझे आपसे ये पूछना है कि क्या ऐसे स्कॉलरशिप होते हैं यूनिवर्सिटी से जिन्होंने रिक्वायर नहीं किया होता कि आपने आइल्स क्लियर किया हो या आपने आइल्स किया हो। सेकंड ये कि क्या ऐसे स्कॉलरशिप जो विदाउट वो आइल्स आपको ऑफर कर रहे हैं, क्या उन स्कॉलरशिप पे फिर जाना चाहिए? लाइक किस तरह उसका फिर आप डिसाइड करेंगे ये सही है कि गलत है? मैं आपको आज बड़ी एक अहम बात बताता हूँ इस बारे में, या आपने ना मेरी दुखती रग पे हाथ रख दिया। एक्चुअली ये जो आपको बताते हैं ना आइल्स नॉट, इनको ज्यादातर को मैं बड़ी अच्छी तरह जानता हूँ। ये आई नो मोस्ट ऑफ देम जो कि इस वक्त है, जो इनके पीछे हैं लोग, मैं उनको बड़ी अच्छी तरह जानता हूँ। दे आर ट्राइंग टू ये अपने सिर्फ रैंकिंग बढ़ाने के लिए ब्लॉग्स की, अपने वेबसाइट्स की रैंकिंग, मैं अक्सर दफा कह चुका हूँ, हमें कई दफा नुकसान भी होता है, पाकिस्तानियों एज अ नेशन बदनाम हो चुके हैं ड्यू टू दिस इश्यूज कि वो फेक इंफॉर्मेशन को शेयर करते हैं। मेरे नज़दीक अगर आप काम कर रहे हैं, पैसे लेके भी कर रहे हैं, तो एटलीस्ट यू शुड बी आपको बड़े ही ऑथेंटिक होना चाहिए। अदरवाइज किस लिए कर रहे हैं, फायदा क्या है इस चीज़ का? तो ये जो आप कहना है वो सारे के सारे बिलीव में सारे के सारे फेक है। मैं आपको एक सिंपल सी एग्जांपल देता हूँ। आप दुनिया के ज्यादातर मुल्कों के अंदर आप आइल्स के बगैर अप्लाई यूनिवर्सिटी एडमिशन दे भी दे, एम्बेसी रोक, लाइक एग्जैक्टली। 99% एम्बेसीज आपसे कहती हैं कि आप आइल्स की दे। ठीक है, कुछ प्लेसेस हैं, मैं मानता हूँ कुछ प्लेसेस हैं जो आपको आइल्स के बगैर एक्सेप्ट कर रहे हैं, दे रहे हैं, लेकिन ज्यादातर केसेस के अंदर होता क्या है कि आपने अगर यूनिवर्सिटी को क्रॉस भी कर लिया, यूनिवर्सिटी मांग रही होती है, ठीक है इसके बगैर दे दें, लेकिन आगे जाके आप एम्बेसी का कैसे करेंगे? आपको देना तो पड़ेगा एट अ टाइम। फिर सबसे बड़ी बात, स्कॉलरशिप्स के केस में आइट्स क्यों इंपॉर्टेंट है? मैं एडमिशन के सिलसिले में बार बार कहना, जो आप सेल्फ फाइनेंस उसमें कह रहा है, स्कॉलरशिप के सिलसिले आप एक अप्लाई करें हैं खुद, एक आपके मुकाबले पे स्टूडेंट आ गया जिसने आइट्स भी दिया, आप मुझे बताएं किसे प्रेफर करेंगे? यू आर ऑलमोस्ट ऑन द सेम लेवल, सीजीपीए वगैरह चले ऊपर नीचे थोड़ी बहुत ही है, एंड दे हैव टू डिसाइड अमंग द वन पर्सन। आप कहते हैं मैं आइट्स के बगैर और दूसरा आइट्स के साथ, किसको करेंगे? आप मुझे बोल, दे विल प्रेफर विद आइट्स। वो वाज़ेह फर्क डाल रहा होगा। तो आप अपने आप को कंपटीशन में स्पेसिफिकली फॉर द स्कॉलरशिप्स ना करें, क्योंकि मैंने आपको बताया स्कॉलरशिप में उनकी बात नहीं कर रहा, वो जो आपको नजर आते हैं यूके के जी 25% डिस्काउंट, स्टिल यू आर पेइंग लाइक 40 lakhs, 20-25% डिस्काउंट। दीज आर द स्कॉलरशिप जो कि ना सिर्फ आपका सारा खर्चा उठा रहे हैं और आपको एक्स्ट्रा पैसे बच रहे हैं, जो आप अपने आप को सपोर्ट करें, अपनी फैमिली को सपोर्ट करें, ट्यूशन फीस फ्री। तो मैं हम उन्हीं की बात करूँ, तो दीज आर कम्पिटेटिव सारे के। और मैंने आपको ये इतने ज्यादा हैं कि मैं अगर आपको लिस्ट बताना शुरू करूँ ना, तो मैं ये झूठ नहीं कह रहा, बिलीव ये एक दिन से ज्यादा लग जाएगा, ये झूठ नहीं। वो अच्छा। लेकिन ये झूठ है जो कि कह रहे हैं कि आइल्स के बगैर चले जाएं, क्योंकि उनको अपनी रेटिंग चाहिए होती है। आई नो मैनी ऑफ देम, मोस्ट ऑफ देम जो कि आजकल बड़े फेमस हैं, और दे मोस्ट ऑफ देम कॉपी फ्रॉम अस। आप देखेंगे कॉपी हमारे से किया, तो मेरी स्पेसिफिकली पोस्ट हमने कई दफा कोशिश करके उनको ब्लॉक वगैरह भी करवाया, बट यस इज द वर्ल्ड। लेकिन ज्यादातर जो कह रहे हैं आइट्स के बगैर, वो झूठ है। आप इस पे यकीन ना करें, आप डायरेक्टली यूनिवर्सिटी की स्कॉलरशिप की वेबसाइट पे जाएं, वहां से देखें। ब्लॉग आपको कभी भी इंफॉर्मेशन नहीं देगा, या आप ये भी कहें कि ग्रुप दे रहा है इंफॉर्मेशन, नहीं। हमेशा खुद पर यकीन रखें। वर्ल्ड ओपन है, आपने वेबसाइट को क्लिक करना है, ओपन हो जाएगी, आपने वहां पढ़ना है, हर कोई पढ़ सकता है, और आपको अंदाजा हो जाएगा कि क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं आर्ट से। और अगर कोई दे भी रहा है, तो मैं आपको बता रहा हूँ कंपटीशन में आप अपने आप को लो करें, और अगर हो भी जाता है तो एम्बेसी ज्यादातर आपको फिर पूछेंगे कि भी क्या करें। लेकिन कई ममालिक में हो भी जाता है, जिसमें चाइना हमें दे रहा है आजकल विदाउट आइट्स, काफी स्टूडेंट जाते हैं, और भी कुछ प्लेसेस हैं बड़े स्पेसिफिक। लेकिन उसमें वो यही आ जाता है ना कि देखिए, अगर किसी आपने किसी पोस्ट में या कहीं पे पढ़ा है कि जी दिस यूनिवर्सिटी इज ऑफरिंग स्कॉलरशिप विदाउट आईएस, तो उसका सही तरीका यही है कि आप यूनिवर्सिटी की एक्चुअल ऑथेंटिक ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएं, वहां जाके चेक करें और वहां से बिल्कुल। मिल जाएगी ये इन्फॉर्मेशन। मैंने इसलिए आपसे इसलिए ये सवाल किया था क्योंकि मसला यहाँ पर ये है कि हम लोगों के साथ मसला ये है कि जब हम इस तरह की एड देखते हैं तो हम
اس پہ ہمارا ذہن نہیں چاہتا کہ ہم ریسرچ کر لیں. ہمیں لگتا ہے کہ یہ تو بڑا آسان راستہ ہے, مجھے آئٹس بھی نہیں کرنا پڑے گا, اس پہ تو دیکھیں لکھا ہوا ہے. آئی پرسنلی سو کہ HEC کے نام کے ساتھ انہوں نے فیس بک پہ ایک گروپ ہے, وہ اگر آپ جوائن کرتے ہیں تو HEC کا اگر نہیں کھلے گا تو وہ گروپ اوپن ہو جائے گا. جی اگر آئی آپ نو, تھورلی اس کو آئی نو پڑھیں گے دیم. تو آپ کو جی جی بالکل اس میں جو انفارمیشن آ رہی ہے اور اس میں موسٹلی جو انہوں نے پوسٹ کی ہوتی ہیں وہ اسی طرح کی ہوتی ہے. ڈیفینیٹلی دے آر فیک, لیکن وہ جو اسٹوڈنٹ بیچارہ خود سے ٹرائی کر رہا ہے اس کو نہیں پتا کہ صحیح لوگوں جی تک کیسے بالکل. پہنچنے اور سے یہ کیا ہے. اسی وجہ سے HEC کو یہ کرنا پڑا کہ ان کو اپنے سوشل میڈیا ہینڈلز کو اوپن کر کے بتانا پڑا, بڑی فوکس کر کے کہ یہ ہمارے ہینڈلز ہیں. مجھے تو ابھی زبان آ رہا ہے HEC 2002 ان کا آفیشیل ہینڈل ہے جس سے وہ ڈیل کرتے ہیں. تو دے ہیو اوپن, انہوں نے اپنی ویب سائٹ پہ بھی دیے ہیں کہ بھائی انہی سے آپ آئے, ہم آفیشلی ان جگہ. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں, یہ بڑی ہی فیک انفارمیشن پھیلائی ہوئی ہے. آئی نو دیم ویری ویل جن کا آپ نے کیا, اور اس کے علاوہ بھی ایک دو بڑے فیمس. بٹ آئی اگین سے کہ یہ میں آپ کو اسی بات بتاتا ہوں اسٹوڈنٹس کیوں کرتے ہیں. میں ایک اور بھی اس کے بارے میں اسٹوڈنٹس کو ایگزامپل دینا چاہتا ہوں. نارملی اسٹوڈنٹس کا سوچ یہ ہوتی ہے, یہ بدلنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے آپ لوگوں کو, کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی انہوں نے ایڈ دیکھی آئیلٹس, انہوں نے فوراً کھولا سوشل میڈیا کا پیکج, فوراً تیزی سے اپلائی کیا, 5 منٹ لگے CV بھیج دی. اب بڑا انٹرسٹنگ کیس ہوگا, گھنٹی باہر کی بجے گی 5-10 منٹ بعد, یہ کون آ گیا. دروازے پہ گئے, آگے دیکھیں ایک بندہ آیا ہوا ہے, بھاری سا بیگ اٹھایا ہوا ہے کھڑا, کہتے جی آپ کون, جی یہ 50 لاکھ روپے ہے, یہ آپ نے ابھی اپلائی کیا تھا اسکالرشپ پہ, یہ آپ کا ہے. یار ابھی تو 5-10 منٹ ہوئی ہے, مجھے کیسے, جی آپ نے وہ بھیجی تھی نا اپنے ڈاکومنٹس, آپ نے بیٹھے بیٹھے سوشل میڈیا پیکج لگایا ہوا تھا, آپ نے ویب سائٹ بھی اوپن کرنے کی زحمت نہیں کی, آپ نے اس کے اندر کیا, تو وہ آپ کا جی نام یونیک, لیکن خیر لوگوں کا اور بھی تھا, لیکن ہم نے آگے دیکھا ڈگری, آپ مطلب کیمسٹری یا فزکس کی ڈگری تو کوئی کرتا ہی نہیں ہے دنیا میں, تو آپ نے کی ہوئی تھی. پھر آپ نے جو CNIC نمبر بھیجا وہ تو ہمارے پاس تھا ہی نہیں, اتنا یونیک. تو نارمل اسٹوڈنٹس یہی سمجھتے ہیں کہ یہ جیسے ان کو لوگ انتظار میں بیٹھے ہیں, جیسے ہی وہ کریں گے اپلائی تو وہ گھنٹی بجے گی اور لوگ آ کر ان کو کہیں گے یہ بھی 50. obviously جو آپ کو اسکالرشپ دے, دے آر اسپینڈنگ لائک یو نو دے آر اسپینڈنگ ملینز آن یو. لیکن مقابلہ سخت اسی وجہ سے میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کو اپنی کشتیاں جلانی پڑیں گی اسکالرشپس کے لیے. اور اس کے لیے کیا ہے, میں نے اگین وہی جو پہلے بات کرتا اس کو کمپلیٹ کرتے کہوں گا کہ مقابلہ آپ کا اسکول لیول سے اوپر, علاقے سے اوپر, کالج کے اندر جب آپ جاتے ہیں, اپنے آس پاس کے شہروں کے ساتھ, جب یونیورسٹی میں جاتے ہیں آپ کو پاکستان بھر کے علاقے کے لوگوں کے ساتھ مقابلہ کرنا پڑتا ہے. جب آپ باہر جا رہے ہیں تو آپ کو دنیا کے لوگوں کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے. تو یو ہیو ٹو پریپیئر یور سیلف ویل. اور اسی کے لیے ہم نے گروپ بنایا کہ ہم اس گروپ کے اندر پاکستانی صرف ہوں, اور ان کو جتنی ٹپس اینڈ ٹرکس دے سکتے ہیں ان کو دیں, اور وہ دے اڈاپٹ دیم اور گو ابراڈ. وقار, میں نے آپ سے ایک چیز کے بارے میں پوچھنا تھا کہ ہم ایک ٹرم سنتے ہیں ایکسچینج پروگرام, کیا آپ ایکسپلین کریں گے یہ کیا ہوتا ہے؟ جی ایکسچینج پروگرام بالکل جیسا نام سے واضح ہے, یہ واٹ از آپ جائیں گے. ایکسچینج پروگرام؟ جی جی بالکل جی, جس کا نام سے واضح ایکسچینج ہوتی ہے. یہ آئی تھنک وی ہیو سم ڈیلے ان دا وائس ڈیو ٹو انٹرنیٹ کنیکشن. تو جو ایکسچینج پروگرام ہوتا ہے اس کے اندر جی ہوتا یہ تھوڑا ہے کہ اسٹک آ آپ رہا ہے ہمارے براڈ کاسٹ میں. آپ ایکسچینج پروگرام میں اس طرح ہوتا ہے کہ آپ نے پڑھے ہیں پاکستان میں بیچلرز میں, ماسٹرز میں یا PhD میں, تو آپ باہر چلے جاتے ہیں, فنڈ آپ کو کرتے ہیں ایکسچینج کے لیے فار اے سیمسٹر, فار سم پارٹ آف دا ریسرچ. یا اس کے علاوہ آپ تو ایکسچینجز آ رہے ہیں اسٹوڈنٹ جو کہ 9th-10th کے اندر ہیں یا FA FSC کے اندر ہیں, ان کے لیے بھی آ رہے ہیں. جاپنیز گورنمنٹ کا بڑا مشہور پروگرام ہے جو کہ FA FSC پہ دیتا ہے, گورنمنٹ کا ہے, فرام ایمبیسی یہ ہوتا ہے, سلیکشن ہوتی ہے. اور اس طرح US کا کئی پروگرام ہے, سمر سسٹر ایکسچینج ہے, اور اس طرح کر کے کچھ پروگرام ہیں جو کہ آفیشیل ہیں US گورنمنٹ کے, جو کہ ایکسچینج پہ بلاتے ہیں آپ کو 9th-10th کے اسٹوڈنٹس کو, FA FSC کے اسٹوڈنٹس کو, کہ وہ وہاں کچھ عرصہ رہیں, ان کو سیکھیں, ان کا کلچر سیکھیں. اور اسی طرح بیچلرس کے اندر آپ جب ہیں تو آپ فنڈیڈ پروگرام ہوتے ہیں, ٹوٹلی آپ کو فنڈ کرتے ہیں, ٹکٹ سے لے کر آپ کی رہائش, آپ کا رہنا. تو ان کا فائدہ کیا ہوتا ہے, مطلب ایکسچینج پروگرام پہ جانے کا سب سے بڑا فائدہ ہے کہ وہی آپ کو ایکسپوجر ہو جاتا ہے. آپ کو ان اسٹوڈنٹس کی نسبت جو نہیں کہ یہ پتا ہوتا ہے کہ آسمان کتنا وائڈ ہے, یو ہیو سین ریڈی دا ہول ویو. تو میرے نزدیک ایکسچینج پروگرام تو ویری امپورٹنٹ, اور آج کل بہت زیادہ آ رہے ہیں.
یہ بڑا اچھا ایک ذریعہ ہے کہ آپ کچھ عرصے کے لیے وہاں جائیں, وہاں جا کے اپنے لیے نیا راستہ ڈھونڈیں کہ آپ نے جب ڈگری کر لی ایکسچینج سے واپس آئیں گے, اور ڈگری جب نیکسٹ کرنی ہے, چاہے آپ بیچلرس میں کرنا چاہتے ہیں, چاہے ماسٹر, چاہے پی ایچ ڈی, تو آپ نے ایکسچینج پہ گئے ہوئے تو آپ کو ان ملکوں کا پتہ ہوگا اور وہاں ایزلی اپنا پلیس بنا سکیں گے اسکالرشپ میں. تو دیر آر سو مینی ایکسچینج اسکالرشپ پروگرامس نو ڈیز کمنگ جن کے اوپر آپ اپلائی کر سکتے ہیں. یورپ دیتا ہے راسمس کے انڈر گریڈ پہ اور ماسٹر پہ, پی ایچ ڈی پہ, اور اسی طرح یو گریڈ ہے, بڑا فیمس پروگرام ہے یو ایس کا جو کہ بیچلرس کے لیے دیتا ہے اسپیسیفکلی. تو دیر آر سو مینی پروگرام جن پہ آپ ایکسچینج پر جا سکتے ہیں. جی اور ابھی ہم نے اسٹیج پروگرامس کی بات کی, آپ نے ایکسپلین کیا ہے کہ نہ صرف یہ کہ آپ کو گریجویشن لیول پہ یا ماسٹرس لیول پہ, بلکہ پاکستان سے 9th-10th کلاس کے بچے بھی جا سکتے ہیں, انٹرمیڈیٹ کے بعد بھی جا سکتے ہیں. ابھی ہمارے پاس کچھ کوشچنس آئے ہوئے ہیں, میں چاہوں گی کہ ڈیفینیٹلی اب یہ اس ٹاپک پہ اگر بات کرتے جائیں تو کوشچنس تو بہت سارے آ جاتے ہیں. ان کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک لاسٹ کوشچن کرنا چاہوں گی پی ایچ ڈی کے بارے میں. جب ہم پی ایچ ڈی کی بات کرتے ہیں تو اگر ہم اس میں بھی جنرلائز کریں تو وہ کیا کرائیٹیریا ہے جس کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹ کو ملک سے باہر کہیں اپلائی کرنا ہے, اس کو کن کن چیزوں کی ضرورت ہوگی, اس کے پاس کیا انفارمیشن ہونی چاہیے, کیا ڈاکومنٹیشن ہونی چاہیے, اور وہ کیسے اب اس چیز کو کر سکتا ہے کہ اس کو کسی یونیورسٹی میں پی ایچ ڈی کے کسی پروگرام میں ایڈمیشن مل جائے. جی بالکل, پی ایچ ڈی از اے ویری امپورٹنٹ ڈگری, ون آف دا ہائیسٹ کوالیفکیشن دیٹ ون کین اچیو. ڈاکٹر آف فلاسفی, مطلب وہ پھرا ہوا دماغ نہیں ہے. تو یہ بڑی امپورٹنٹ ڈگری ہے, اور اس کے اندر یہ ہے کہ آپ آج کل کے زمانے میں بیچلرس کے بعد بھی ڈائریکٹ پی ایچ ڈی کے لیے جا سکتے ہیں. اٹ از کالڈ ماسٹر لیڈنگ ٹو پی ایچ ڈی یا ڈائریکٹ پی ایچ ڈی کئی ممالک کروا رہے ہیں. کیوں بھلا, ان کو فائدہ کیا ہوتا ہے؟ وہ کہتے ہیں یار ایک اسٹوڈنٹ کو ہم اسکالرشپ دے کر لائیں, ماسٹرز میں 2 سال کا کرے اور چلا جائے, ہمیں کیا فائدہ؟ وائی ناٹ ہم اس کو رکھیں یہاں 5 سال کے لیے, وہ کام کرے گا, کوئی انوویٹو چیز ایجاد کرے گا, کچھ نہ کچھ ریسرچ کرے گا, بڑی بہترین قسم کی پروڈکٹ وغیرہ بنائے گا, اور ہی ول فنش ہز پی ایچ ڈی ایک بہترین قسم کی. تو زیادہ تر ملک اب پریفر کرتے ہیں کہ آپ ماسٹر لیڈنگ ٹو پی ایچ ڈی کریں. اس کے علاوہ جو ڈائریکٹلی پی ایچ ڈی کے لیے ہوتے ہیں جی, اس کی ریکوائرمنٹس یا ماسٹر انٹو پی ایچ ڈی کے لیے بڑی سمپل سی ہیں کہ یو مسٹ بی گڈ ان ان آئیڈیاز, جو آپ نے ایجوکیشن حاصل کیا, آپ نے اینڈ پر پروجیکٹ کیا ہوگا کسی قسم کا, یا فائنل ایئر پروجیکٹ کئی کیسز میں اس کو کہتے ہیں, یا رپورٹس وغیرہ کی ہوں گی, وہ آپ کے بڑے اسٹرانگ ہوں کہ آپ نے آگے کیا کرنا ہے آپ کو پتا ہو, اسکلس بڑے اچھے موجود ہوں, مطلب جو آپ کی ڈگری کے اندر یوز ہوتے ہیں. فار ایگزامپل آپ کو ٹیکنیکل رائٹنگ وغیرہ یا ٹیکنیکل ٹولس آپ کو بڑے اچھی طرح آتے ہیں, وہ آپ کے بڑے اسٹرانگ ہو. اور پھر آپ نے کیا کرنا ہے, ان کو ریکوائرمنٹس دیکھنی ہے پی ایچ ڈی پروگرامس کی کیا ہیں. زیادہ تر کیسز میں آپ کو اپنا مینٹور یا پروفیسر ڈھونڈنا پڑتا ہے, وہاں آپ نے اس سے کنٹیکٹ کرنا ہے, اس کو اپنے بارے میں بتانا ہے, اس کے ساتھ لنک اپ کرنا ہے اپنا ریلیشن شپ کی, کیسے آپ اس سے کنیکٹ ہوتے ہیں. مطلب یہ تو نہیں ہے نا کہ آپ ایک فیلڈ ہے, آپ تعلق رکھتے ہیں ماس کمیونیکیشن سے اور آپ پروفیسر سے رابطہ کریں کیمسٹری کے, سو یو ہیو ٹو فائنڈ دا پروفیسر ریلیونٹ ٹو یو, اور اس سے آپ نے ای میل وغیرہ کرنی ہے, اور پھر اس کے بعد اسکالرشپ اپلائی ہوتا ہے. اور یہ میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ بیچلرس کے اسکالرشپ کم ہے, اس سے زیادہ ماسٹرس کے آتے ہیں, اور ماسٹر سے زیادہ جو اسکالرشپس ہیں وہ پی ایچ ڈی کے آتے ہیں. اور تو یہ اس طرح ہے کہ اگر آپ پی ایچ ڈی کے لیے اپلائی کرتے ہیں, سو مینی اسکالرشپ, اس کے مختلف ٹائپس ہوتی ہیں, مطلب کچھ اوپن پوزیشنز ہوتی ہیں, کچھ ڈائریکٹ پروجیکٹس کی ہوتی ہیں جس کے اندر آپ کو فٹ ان ہونا پڑتا ہے. اور ریکوائرمنٹس اگین وہی ہیں کہ آپ کی ماسٹر کی ڈگری ہو, بیسکس ٹافر آئلٹس میں سے کوئی اسکور دیا ہو, اگر جی آر ای دیا ہوا ہے تو بہت اچھا ہے, وہ کئی ممالک میں آپ کے لیے اپرچونیٹیز اور بھی اوپن کر دیتا ہے. اور آپ کا اس کے علاوہ جو ریسرچ پروفائل ہے تھوڑا سا وہ بنا ہونا چاہیے. میں یہ نہیں کہہ رہا پیپر پبلش ہونا, لیکن ریسرچ آپ کی تھوڑی بہت بہتر ہو. ریسرچ کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے جس کریٹیکل تھنکنگ یا کریٹیکل آئیڈیاز آپ کے ڈیولپ اچھی طرح ہوئے ہوئے ہوں, کہ آپ جس بھی فیلڈ میں کام کرنا وہ موجود ہو. اور یہ بڑے اچھے ہمارے پروگرام چلتے ہیں. اس طرح اس سال بڑی ہمیں کامیابی حاصل ہوئی ہے اٹلی میں, اینڈ وی آر آلموسٹ سینڈنگ 230 اسٹوڈنٹس ہم نے ابھی تک ان آفیشیل کاؤنٹ کیا. دے آر مور دین دیٹ, ایک سال میں جا رہے ہیں ٹو اٹلی آن فلی فنڈیڈ اسکالرشپ بائی دا اٹالین گورنمنٹ. اسکالرشپ پہ, نو ٹیوشن فیس, اسٹائپنڈ بھی دیں گے. اٹس ون آف دا ہیوج تھنگس کہ جو آج تک آپ کو ریئر ہے کہ کہیں بھی نظر آئے اس طرح کی. تو دیز کائنڈ آف اپرچونیٹیز اور اسی وجہ سے اوپن ہوئے ہیں کہ آپ لوگ اس بارے میں اگر اویئر ہوتے ہیں بڑی اچھی طرح, اپنے آپ کو پریپیئر بڑی اچھی طرح کرتے ہیں اس کے لیے, تو آپ اپلائی کرتے ہیں. تو صرف کریٹیکل تھنکنگ آپ کی اچھی ہونی چاہیے, کمیونیکیشن اسکلس بڑے اچھے ہونے چاہیے,
वो हो जाते हैं, इट्स नॉट अ बिग इशू, 1 महीने के अंदर अंदर बड़ी आसानी से हो जाते हैं अगर आप इस पे मेहनत करें। आइएलटीएस या टॉफल दिया हुआ हो और आपके पास डिग्री मौजूद हो या होने वाली हो। जी। मैं अब चाहूँगी कि अब हम जो हम लोगों के साथ कुछ स्टूडेंट्स के कमेंट्स शेयर किए हुए हैं वो कर लें, क्योंकि हमारे सेशन का टाइम ख़त्म होने वाला है। लिस्ट के मुताबिक जाने से पहले मैं चाहूँगी कि चूँकि अभी हमने पीएचडी के बारे में बात किया, तो सबसे पहले मैं राबिया का क्वेश्चन लूँगी। राबिया हैज़ आस्क्ड कि प्लीज़ एक्सप्लेन दैट हाउ टू फाइंड द प्रोफेसर। डेफिनेटली शी अच्छा। इज़ रेफरिंग टू पीएचडी बिकॉज़ प्रोफेसर का उसी जी, में ही आता है कि आपने बिल्कुल। अपने रेलेवेंट सब्जेक्ट से जो है जहाँ अप्लाई करना है, तो वो प्रोफेसर कैसे आप ढूँढेंगे? बिल्कुल जी, ये बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट है, प्रोफ़ेसर ढूँढना बड़ा इंटरेस्टिंग केस है। ये तो आपको आना चाहिए ना, किसी से काम निकलवाना हो तो आप तो ढूँढ लेते हैं। तो आपको सिंपल आंसर कि आपको कोई चीज़ चाहिए बाज़ार से, तो यू ऑलरेडी नो, या आई नो, मैं ज़्यादातर लोगों को पता होता है कि किधर से मिलेगी। सेम इज़ द केस विद द प्रोफ़ेसर। सिंपल जो मैंने पहला आपको पॉइंट बताया, अपडेटेड और इन्फॉर्म्ड होना चाहिए, उसके मुताबिक ये है। और ये मैं इसी वजह से प्रोफ़ेसर को ढूँढना पड़ता है, मास्टर लीडिंग टू पीएचडी के लिए या पीएचडी के लिए, या फिर आप रिसर्च मास्टर्स जो होता है उसके लिए भी कर सकते हैं। तो क्या करना है जी, आपने अपनी ढूँढने के लिए कीवर्ड्स निकालने हैं, सर्च करें गूगल पे। पहला पॉइंट जो मैंने बताया, अपडेटेड और इन्फॉर्म्ड, कि मे बी इट्स अबाउट, आप यूनिवर्सिटीज़ सर्च आउट कर लें। कई वेज होते हैं, मतलब आप विकिपीडिया पे लिखा यूनिवर्सिटीज़ इन चाइना, आपको विकिपीडिया की लिस्ट दे देंगे, उसकी यूनिवर्सिटीज़ को ओपन करें, गूगल ट्रांसलेटर लगा लें साथ, और अपना डिपार्टमेंट वहाँ सर्च आउट करें और ढूंढते रहें प्रोफेसर, जो आप उसकी रिसर्च वगैरह देखें, कुछ ना कुछ कीवर्ड जो आपने पढ़े हैं एजुकेशन के अंदर, या आपने हो सकता है उन टूल्स पे काम किया वो यूज़ कर रहे होंगे, तो आप इसमें प्रोफेसर ढूंढ लेंगे। या फिर आपने अगर FIP किया है या कोई स्पेसिफिक प्रोजेक्ट्स किए हुए हैं किसी सब्जेक्ट के अंदर, डेवलप किया कोई चीज़, या कोई आर्टिकल्स वगैरह लिखे हैं, तो आपने उनके कीवर्ड्स निकालने हैं, वो सर्च करने हैं, मुल्क का नाम साथ लिखें, छोटे छोटे कीवर्ड्स हैं, यू विल बी गेटिंग सम रिसर्च पेपर, सम जंक लिंक्स, उनके अंदर से सर्च आउट करें कि कौन सा प्रोफेसर की यूनिवर्सिटी तक लिंक जा रहा है, तो आपको वो अपने से रेलिवेंट मिल जाए। सिर्फ ये है कि आपने ये देखना है कि इन विच एरियाज यू वांट टू वर्क, आपका इंटरेस्ट क्या है। और इंटरेस्ट बेसिकली होता ये है कि जो सब्जेक्ट आपको बड़ा अच्छा लगा है, जो प्रोजेक्ट्स आपने बड़ी अच्छी तरह किए हैं, और ज़्यादातर केस में फाइनल प्रोजेक्ट भी लोग अपने शौक से ही रखते हैं, तो उनके कीवर्ड्स निकालें और उसको एसोसिएट करना शुरू कर दें विद योर यूनिवर्सिटीज़ के नाम के साथ। लेकिन अगर आप ढूंढना शुरू करेंगे ना कि प्रोफेसर इन केमिस्ट्री, तो इट विल नॉट प्रोड्यूस एनी रिजल्ट। सो यूज योर सिंपल कीवर्ड्स, स्पेसिफिक हो, और उनके साथ साथ स्टार्ट करें। और या और भी मैंने आपको बताया, विकिपीडिया से लिस्ट ले लें और आराम आराम से डिपार्टमेंट ढूंढते रहें। इतना मतलब आप शुरू में करेंगे तो टाइम शुरू में ज़्यादा लगा, फिर आहिस्ता आहिस्ता आपको खुद भी मज़ा आना शुरू हो जाएगा, एंड यू विल बी फाइंडिंग योर थिंग्स इन द इंटरनेट। जी। सेकंड क्वेश्चन मैं लूँगी ज़िशान का। फर्स्ट ऑफ ऑल ज़िशान, थैंक यू कि आपको एमआरसी के बारे में यू हैव सेड वेरी नाइस थिंग्स। ज़िशान का क्वेश्चन सिंपल है कि हाउ वी कैन अप्लाई विदाउट कंसल्टेंट। तो ज़िशान देखें, जिस तरह आज हम ये लाइव शो लेके आए हैं, इसका मकसद ही यही है कि जो कंसल्टेंट ने आपको इन्फॉर्मेशन देनी है वो आप हमसे ले सकते हैं। आप ऐसे लोग जिस तरह आज हमें वकार साहब ने ज्वाइन किया है, आप इनसे वो इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। लेकिन इसमें मैं एक बात बताती चलूँ कि आपको अपने एंड से भी तगोदो करनी पड़ेगी। अगर आप किसी एजुकेशनल कंसल्टेंट के पास नहीं जाना चाहते, तो आपको रिसर्च खुद से करनी पड़ेगी। आपको ऐसे लोगों से बात करनी पड़ेगी जो आपको हेल्प आउट कर सकते हैं, जिस तरह हमारी ऑर्गेनाइजेशन आपको हेल्प आउट कर सकती है, वकार साहब आपको हेल्प आउट कर सकते हैं। मैं चाहूँगी कि वो भी इस सवाल का आपको जवाब दें। जी बिल्कुल, देखें कंसल्टेंट बेसिकली, अगर इसका आइडिया देखें, आई एम नॉट अगेंस्ट द कंसल्टेंट्स, आप इसका आइडिया देखें कि बेसिकली पहली बात, शायद ही कोई कंसल्टेंट हो जो स्कॉलरशिप के लिए हेल्प करता हो। दे कैन ओनली हेल्प यू फॉर द एडमिशन, ठीक है, क्योंकि स्कॉलरशिप एप्लीकेशन कम्पिटेटिव है और वो बड़ी इंडिविजुअलिटी मांगती है कि आप अपने पर्सनली तौर पर डेवलप हों। कुछ हैं, बड़े रेयर हैं, पर मोस्ट ऑफ देम वो जो स्कॉलरशिप की बात है वो 25 और 40% ही देते हैं कि अच्छा इसमें रिडक्शन करवा दी फीस। मैं जो आपको बताऊँ, स्कॉलरशिप विच आर पेइंग यू फुल ट्यूशन फीस, फुल आपको स्टाइपेंड दे रहे हैं, तो उसके अंदर क्या है कि आपको ही पता है कि आप कितने बेहतरीन हैं। और आई नो कि एवरीवन हैज सम यूनिक क्वालिटीज, तो आपने वो देखनी है अपने अंदर, और फिर एप्लीकेशन को आपने फिल आउट करना है, और कंसल्टेंट कोई नहीं फिल कर सकता।
इसके अलावा फ्री आपने जब एप्लीकेशन फिल करनी है डॉक्यूमेंटेशन पे लोग अक्सर कहते हैं कि जी वो क्वालिटी वाइज हमारी थोड़ी इतनी नहीं बन पा रही, तो आप किसी से डिस्कस कर सकते हैं, आप अपने सीनियर्स को ढूंढ के उनसे रिव्यू करवा सकते हैं। सो मैनी पीपल, मैंने आपको बताया कि ग्रुप की बात नहीं, आप लिंक्डइन पे जाएं, आप यू कैन फाइंड पीपल इन दोज प्रोग्राम्स, आप उनसे अपने डॉक्यूमेंट्स रिव्यू फ्री ऑफ कॉस्ट करवा सकते हैं अगर आप उनसे बात करें। तो अपने आप को आप विदाउट कंसल्टेंट करने की तैयारी करें, क्योंकि कंसल्टेंट विल नॉट it's very difficult for the consultant to give to get you a scholarship. स्कॉलरशिप के लिए आपको खुद ही अप्लाई करना चाहिए ताकि आप बेहतरीन तरीके से अप्लाई करें और आपका हो भी जाए, और करना भी खुद चाहिए, क्योंकि अगर कंसल्टेंट आज अप्लाई करा तो आप आगे जाके कैसे पढ़ाई करें, यू हैव टू कम्पीट। तो आपने आगे जाके तो उन स्टूडेंट्स के साथ पढ़ाई करनी है जो कि बाहर कंपटीशन के साथ आए। अगर आज आप किसी से काम कराएं तो कल किससे काम करवाएंगे जब आपने वहाँ जाके स्टडी करना है, चाहे मास्टर चाहे पीएचडी के लिए। तो ऑलवेज अपने आप पर ट्रस्ट रखें और हमेशा ट्राई करना स्टार्ट करेंगे तो इंशाल्लाह आपका जरूर हो जाए। एग्जैक्टली। हाँ, एक्चुअली हमारे पास अब टाइम कम है, मैं लास्ट क्वेश्चन लूंगी, बाकी जो लोग जिन्होंने कमेंट किया है उनको हम आप इंशाल्लाह ताला आपको बाद में रिप्लाई कर देंगे। आनिया का क्वेश्चन है कि मैंने आनिया का इसलिए पिक किया है कि हमारे यहाँ स्टूडेंट्स को बहुत वो डर जाते हैं जब मोटिवेशनल लेटर की बात आती है। आपने अपना लेटर सेंड करना होता है यूनिवर्सिटी में अपने प्रपोजल के साथ या एडमिशन के लिए, एंड शी इज आस्किंग के गाइड अबाउट मोटिवेशनल लेटर। मैं इसके लिए बड़ी इंटरेस्टिंग टिप बताऊंगा आपको, बिलीव मी, उसके बाद शायद ही आपको जरूरत है, ये आपको सुन के पता लग जाना कि व्हाट आई एम टेलिंग यू, आपको खुद ही समझ आएगा। जो भी आपसे पहली बात के मोटिवेशनल लेटर, पर्सनल स्टेटमेंट या इस तरह का कोई भी डॉक्यूमेंट मांगता है तो ऑब्वियसली दे आर चेकिंग इट, दे आर लुकिंग एट इट, उस पर देख रहे हैं। सबसे पहली बात तो ये कि इस पर प्लेजरिज्म ना हो। प्लेजरिज्म होता है कि सिमिलरिटी होती है, मतलब किसी के साथ और आपने ऑनलाइन कॉपी ना किया। इसका सबसे बनाने का आसान तरीका क्या है कि आप गाइड्स डाउनलोड करें नेट से, सैंपल जब आप करते हो आपका माइंड ऑटोमेटिकली 100 तो नहीं 50 या 60% कॉपी कर रहा होता है, तो वो ऑब्वियसली नहीं। आपने क्या करना है कि आपने गाइड्स पढ़नी, और इसकी मैं बताता हूँ कि आप आइडिया जो मैं दे दूंगा आपको समझ आ जाएगी कि आपने करना है क्या है। मोटिवेशन लेटर, पर्सनल स्टेटमेंट या इस तरह का जो भी आपसे मांगा जा रहा है जो कि आपको पर्सनल आपकी क्वालिटीज को बयान करता है। इस तरह सोचें कि आप में से अक्सर का एक्सपीरियंस होगा बच्चों को पढ़ाने का, आप उनसे कहें कि जाओ भाई आप एक माई बेस्ट फ्रेंड पे ऐसे लिख कर लाओ, किसी ने कॉपी नहीं करना और बड़ा इंटरेस्टिंग होना चाहिए। अब आप जब बच्चे लिख कर ले आएंगे, आपने फॉर एग्जांपल 10 बच्चे लिख कर ले आए, आपने पहला चेक किया, आपने कहा यार अच्छा है, दूसरा चेक किया, तीसरा आपको पता लगा कि इन्होंने कॉपी नहीं किया लेकिन इनका माइंड एक तरह का ये इस जगह से इन्होंने पढ़ा है या ये इस तरह से सोचते हैं और ये आपस में ये ग्रुप्स हैं, आपको पता लग जाएगा यार ये इस तरह कर गया, ठीक है। शायद ही कोई रेयर ऐसा हो बच्चा जो कि बड़ा यूनिक लिख के लाया हो, तो यू विल सी कि अच्छा इतना यूनिक, आप उसको पकड़ेंगे यार ये बड़ा बेहतरीन लिखा है, 10/10 मार्क्स आपने उसको दे दिए। सेम इज द केस विद दीज लेटर्स। कोई ना कोई बंदा इन्हें बैठ के पढ़ा है, वो ये नहीं देख रहा वो इसने गोल्ड मेडल लिया, एक गोल्ड मेडल हो गया, उसके 2 थे, इसका एक सिल्वर मेडल, उसका तो भाई एक गोल्ड मेडल और 2 सिल्वर मेडल इक्वल होते थे। सीवी के अंदर आप मेंशन कर चुके हैं, इट्स नॉट अबाउट राइटिंग अबाउट अच्छा इसने एक कंपटीशन में हिस्सा लिया उसने 6 में लिया, अब ये तो नहीं कर रहा ना कोई। इट मींस कि इट शुड बी अ स्टोरी। जो बंदा बैठा उसके पास 2 ही ऑप्शन आपने छोड़ने हैं, या तो वो फाड़ के फेंक दे या वो कह के भाई रखना ही से। डोंट बी अ मीडियोकर। आप उन बच्चों में ना आए जिनका आप पढ़ रहे हैं वो एक जैसे लिखा, आपने कहा यार इसने भी उसी जगह से पढ़ा, पहला तो अच्छा लगा लेकिन आपको 3-4 बार पता लगा ये तो भाई एक जैसे ही है, इन्होंने तो लिखा हुआ ठीक है, कॉपी नहीं किया, नो प्लेजरिज्म, लेकिन स्टिल इज। तो ये सोच गए चेंज द स्टोरी, चेंज एवरीथिंग। गाइड भी पढ़े, चेंज इट, शो योरसेल्फ इतने बेस्ट तरीके से शो करें कि यू कैन चेंज। मतलब इस तरह देखें कि आप कोई किताब पढ़ते हैं, आप बुक्स पढ़ते होंगे तो देयर आर सम बुक जिनको आप एक रात में खत्म करते हैं, कुछ बुक्स ऐसी होती हैं जिनको आपको महीने लग जाते हैं खत्म नहीं। तो राइट द लेटर इन सच अ वे कि उनके पास कोई और रास्ता ना हो और उसको ना दें, या तो वो फाड़ के फेंक या करे। तो दिस इज द योर स्टोरी। तो इसलिए कोई भी गाइड आपको यकीन करें ये नहीं बता सकती कि ये बेहतरीन है या अच्छी नहीं है या बुरी है, बिलीव मी। और सिर्फ स्टोरी आपको, क्योंकि बंदे बैठ के पढ़ रहे हैं इसको, एंड यू हैव टू अमेज देम इन दैट टाइम पीरियड कि वो पढ़। मैंने एक लेटर फॉर एग्जांपल के तौर पे कहा ना, डोंट कॉपी इट। एक बच्चे का सीजी पे बड़ा वीक होता था, तो ही यूज्ड टू राइट दिस काइंड ऑफ लाइन द स्टार्ट के I may not be good in education but these qualities, इस तरह करके स्टार्ट करता था। और नॉर्मली इसके अंदर थर्ड में बात की जाती है कि आप अपनी क्वालिटीज डायरेक्ट नहीं एक्सप्लेन करते, क्योंकि वो सीवी में पहले लिखी है आपने। नॉर्मली सीवी जा रही होती है, आपका प्रोफाइल जा रहा होता है, तो यू
राइट समथिंग जो कि आपकी क्वालिटी बयान करेंगे वो वाकई आपके अंदर मौजूद है. थर्ड लाइक थर्ड वे. तो अब मैंने आपको ट्रिक बता दी कि जो भी बंदा चेक कर रहा है ही इज नॉट, उसने मार्क करना है कि ही शुड, वो उसको अम्यूज होना चाहिए आपका लेटर पढ़ गया. अब आप लिख, यू नो द बुक्स, आप कैसे एक रात में जो खत्म करते हैं किताब पढ़ के, और वो जो महीना भी आप खत्म नहीं कर पाते. सो दिस इज द ट्रिक. आपने ये आप जब भी यूज करेंगे, आपको, मुझे उम्मीद है कि या तो रिजेक्शन फॉर श्योर होगी या वो फॉर श्योर आपको सेलेक्ट करेगा. यू ऑलरेडी, ठीक है. थैंक यू. स्टैंड आउट होना चाहिए. इन सिंपली उनको ये है कि आपका मोटिवेशन लेटर शुड बी अबाउट यू, कि स्टैंड आउट हो, ताकि अगर आपका बाकी में आप लैग कर रहे हैं तो उन्हें नजर आए कि इसमें स्पार्क है, दिस पर्सन, दिस स्टूडेंट विल बी गुड फॉर आवर यूनिवर्सिटी एज वेल. बिल्कुल. सो थैंक यू वेरी मच. हमारा टाइम ख़त्म होने वाला है. मैं अगेन आपको शुक्रिया अदा करूँगी. आपने बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन शेयर की. जिनके सवालात रह गए हैं इंशाल्लाह ताला हम उनको बाद में जवाब देंगे. इट्स टाइम टू से गुड बाय. सो थैंक यू एवरीवन फॉर जॉइनिंग अस टुडे. इट्स अल्लाह हाफिज़ फ्रॉम माय एंड एंड आई वुड आस्क वकार साहब टू आल्सो जी क्लोज बिल्कुल, द थैंक यू सो मच. सेशन. जी बिल्कुल, थैंक यू सो थैंक मच. यू जी. ओके जी, अल्लाह हाफिज़. जी अल्लाह.